हाय दोस्तों, क्या आपने अभी तक सोचा है अगर इंडिया और पाकिस्तान की तकसीम ना होती तो कैसा होता? इस सिचुएशन को देखकर हमारे जहन में सबसे पहला ख्याल आता है क्रिकेट का। यानी कि ही जबरदस्त क्रिकेट टीम होती अगर एक तरफ शेब अख्तर और तेंदुलकर एक साथ खेलते, बाबर आजम और विराट कोहली ओपनिंग करते। इसके अलावा क्रिकेट के अलावा म्यूजिक के ही जबरदस्त म्यूजिक होती अगर एक तरफ नुसरत फतेह अली खान और दूसरी तरफ इंडिया फनकार एक साथ गाना चाहते। लेकिन इन सब के अलावा जब हम मजीद गहराई में चले जाते तो फर्स्ट पे इकोनॉमी आती है। यूनाइटेड इंडिया की इकोनॉमी कैसी होती, यूरोप ममालिक पर इनका क्या असर पड़ता, सियासत और मीडिया पर यूनाइटेड इंडिया का क्या असर पड़ता। तो आइए चलो देखते अगर इंडिया की पार्टीशन न होती तो इन पर क्या असर पड़ता। India gained independence after 200 years of British rule. As a British barrister draws a line on a map, a once peaceful land implodes. What followed was one of the largest and bloodiest forced migrations in history. तो चलो शुरुआत करते हैं 1857 की जंगी आजादी से, जहाँ पर मुसलमान और हिंदू एक साथ अंग्रेजों के खिलाफ लड़े थे। मुसलमानों की तरफ से बहादुर शाह जफर और हिंदुओं की तरफ से राणा लक्ष्मीबाई एक साथ लड़े थे, जिसके बाद अंग्रेजों को बहुत बड़ा धक्का लगा। इन्होंने इसके बाद डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी अपनाई। फिर 1875 को सर सैयद अहमद खान इंग्लिस्तान चले जाते हैं। जब वो इंग्लिस्तान से बरसगीर में आते हैं 1876 को वो दो कौमी नजरिया लाते हैं, जिसके बायस मुसलमान और हिंदू दो अलग अलग कौमें हैं। इनकी तहजीब, इनका कल्चर, इनका सकाफत, इनका मजहब, इनके तौर तरीके अलग है, जो कभी एक साथ नहीं रह सकते हैं। बरतानिया ने दोनों मुसलमान और हिंदुओं को पॉलिटिकली तकसीम कर दिया गया और दोनों को अलग कर दिया गया। इसके बाद बरतानिया सेपरेट इलेक्टोरेट सिटी रखती है, मतलब मुसलमान और हिंदू दोनों मजहब के नाम पर वोट डाल सकते हैं। यदि अगर मुसलमान नुमाइंदा इंतखाबात के लिए खड़ा है तो इसके लिए सिर्फ मुसलमान ही वोट डाल सकते हैं। अगर हिंदू नुमाइंदा इंतखाबात के लिए खड़ा है तो इसके लिए सिर्फ हिंदू ही वोट डाल सकते हैं। अब हिंदू और मुसलमानों को दोनों मजहब के नाम पर तकसीम किए गए। फिर 1916 में मुआहिदा लखनऊ होता है, जिसके तहत मुस्लिम लीग की तरफ से कायद आज़म और कांग्रेस की तरफ से गेंदा तिलक मुआहिदा कर लेते हैं, जिसकी तहत कांग्रेस मुसलमानों को अलग इंतखाबात करने की इजाजत देते हैं, जिसके तहत मुसलमान और हिंदू अलग अलग इंतखाबात लड़ सकते हैं। फिर आगे जाके हिंदू के कौम परस्त जमात यानी RSS मारती वजूद में आती है, जिसके तहत कभी इनका बानी यानी गोलवरकर अपनी कारीन को ये कहता है कि कभी ब्रिटिश इंडिया कंपनी के खिलाफ ना लड़ना, बल्कि हमेशा के लिए मुसलमानों के खिलाफ और इनके आइडिया के खिलाफ लड़ना और इनके हर आइडिया और जुलूस, इनकी नजरिया को रद्द करना। इसके अलावा गोलवरकर अपनी कारीन को 3 अल्फाज याद दिलाते हैं कि इंडिया के 3 बड़े दुश्मन है। नंबर 1 मुसलमान, नंबर 2 पे है यहूद और नंबर 3 पे है कम्युनिस्ट। जिसके बाद मुसलमान और हिंदू के दरमियान नफरत अंगेज बयानात और भड़काऊ भाषण इंतहा तक पहुंच जाते हैं। RSS के भड़काऊ बयानात और नफरत अंगेज जुमलों ने मुसलमान और हिंदू के इत्तेफाक को हमेशा के लिए मासूल कर दिया गया। जिसके बाद 1933 में चौधरी रहमत अली ने नो आर नेवर यानी अभी या कभी नहीं का नारा बुलंद किया, जिसके तहत इसने पाकिस्तान बनाने की तजवीज भी पेश की और साथ साथ इन्होंने यानी चौधरी रहमत अली ने पाकिस्तान के लिए नाम यानी लफ्ज पाकिस्तान भी मुंतखब कर लिया। 1937 में सवरकर जो हिंदू कौम परस्त जमात की लीडर थे, इन्होंने मुसलमानों से निफाक के लिए एक प्रोपेगेंडा दोबारा शुरू किया जाता है, जिसमें वो हिंदू को बताते हैं कि मुसलमान हिंदू के लिए खतरनाक साबित हो सकते हैं। इन्होंने अपने हिंदुओं को खिताब में ये भी कहा कि हिंदुस्तान में 2 अलग अलग राज है, या तो हिंदू का राज होगा या मुसलमानों के लिए। इसलिए जरूरी है कि हम मुसलमानों के साथ दुश्मनी और बढ़ाएं और हिंदू की कौम परस्त जमात यानी RSS का साथ दे और मुसलमानों को हिंदुस्तान से भगाए। फिर आहिस्ता आहिस्ता 1946 को हिंदुस्तान में कांग्रेस और मुस्लिम लीग के दरमियान इलेक्शन होता है, जिसके तहत मुस्लिम लीग 425 सीटें जीतती है, जिसके बाद वो पावर में आते हैं। इस दौरान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने कहा कि वो हिंदुस्तान को या तो डिस्ट्रॉय देखते हैं या फिर डिवाइड देखते हैं।
کانگریس میں بہت سے ایسے لیڈر تھے جو تقسیم ہند کے مخالف تھے، یعنی گاندھی جی، بچا خان، جواہر لال نہرو، سردار پٹیل اور ساتھ ساتھ جمعیت علماء ہند بھی تھے، سندھ اتحاد پارٹی بھی تھے اور ساتھ ساتھ خدائی خدمت گار کی پارٹی، مولانا حسین مدنی، مولانا آزاد۔ اس کے علاوہ بھی اور پارٹی تھی جو تقسیم ہند کے مخالف تھے، حتیٰ کہ بادشاہ خان بھی تقسیم ہند کے مخالف تھے۔ کہ جب پاکستان بنا پاکستان تو انگریز نے پنجاب کے سرمایہ اور جاگیردار اور فوج کے لیے بنایا تھا۔ تو ناظرین، اب سوال یہ ہے کہ اتنی نفرت کے باوجود تقسیم ہند کیوں کروایا گیا؟ اس کا جواب یہ ہے کہ اس وقت ڈر تھا کہ اگر تقسیم ہند نہ کروایا ہوتا تو مسلم اور ہندوؤں کے درمیان نفرت انتہائی درجے کو دیکھنے کو ملتی، حتیٰ کہ پولیس اور رینجر کے درمیان بھی نفرت انتہائی درجے کو ملتی اگر پارٹیشن نہ ہوتا۔ لیکن پارٹیشن کے بعد جو ہوا وہ ہونا ہی تھا۔ Between August 1947 and March 1948, 4.5 million Hindus and Sikhs are forced to migrate from Pakistan to India. 6 million Muslims must move in the opposite direction. 10 million people are displaced in the partition of India. 1 million are dead. 1947 کی تقسیم ہند کے بعد 2 کروڑ لوگ بے گھر ہو گئے، 25 لاکھ سے زیادہ لوگ راستوں اور سمندروں میں مارے گئے۔ پاکستان کے سارے کارخانے انڈیا کے پاس چلے گئے۔ پاکستان کے یعنی 75 کروڑ میں سے صرف 5 کروڑ پاکستان کو ملے، اور ساتھ ساتھ پاکستان کی جتنی بھی قیمتی اشیاء ہے وہ سارے کے سارے انڈیا اپنے ساتھ لے گئے، حتیٰ کہ پاکستان کے پاس نوکری دینے والے کے پاس یعنی جو نوکری کر رہے تھے گورنمنٹ کی، ان کو پیسے دینے تک نہیں تھے۔ یعنی پاکستان کے سارے کارخانے جتنی بھی قیمتی اشیاء ہے وہ سارے کے سارے انڈیا کے پاس چلے گئے، اور پاکستان ایک یتیم اور لنگڑا جیسا ملک رہ گیا۔ ایک طرف ہمارا دیش ہنسا کی آگ میں جل رہا ہے، نردوش لوگوں کی ہتیا کی جا رہی ہے، ایسے حالات میں آزادی کا جشن کیسے منا سکتا ہوں؟ اگر مذہب کے اعتبار سے دیکھا جائے تو انڈیا میں 79% ہندو جبکہ 14.2% مسلمان ہے۔ اگر آبادی کو شمار کیا جائے تو انڈیا کی اب آبادی 1.19 کروڑ ہے، جس میں سے 17 کروڑ مسلمان ہے۔ لیکن اگر یونائٹڈ انڈیا کے حساب سے دیکھا جائے تو یونائٹڈ انڈیا میں ہندو کی جو آبادی تھی وہ 62%، جبکہ مسلمانوں کی آبادی 33% ہوں گے، اور مسلمان اور ہندو سکھوں کی آبادی کل ملا کر 1.76 کروڑ بنتے ہیں، جو دنیا کی سب سے بڑی آبادی میں شمار ہوں گے۔ 16 دسمبر 1971 کو بنگلہ دیش ہم سے جدا ہو گئی، جس کے نتیجے میں لاکھوں لوگ بے گھر ہو گئے اور لاکھوں لوگ مارے گئے۔ اگر پارٹیشن نہ ہوتی تو لاکھوں لوگ کی جانیں بچ جاتی اور ان کی زندگیاں محفوظ رہتی۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان اور انڈیا کے درمیان 4 جنگیں لڑی گئی، یعنی 1948، 1965، 1971 اور 1999۔ اگر یونائٹڈ انڈیا ہوتی اور تقسیم ہند نہ ہوتی تو شاید لاکھوں لوگوں کی جانیں ضائع نہ ہو جاتی، اور ساتھ ساتھ انڈیا اور پاکستان کے درمیان دفاعی سسٹم پر جتنا بھی خرچ ہوتے وہ شاید محفوظ کر لیتے۔ اور دوسری، پاکستان کی تاریخ میں اب تک کوئی ایسا پیم نہیں آیا جنہوں نے اپنی مدت یعنی 5 سال گزارے ہو۔ اگر یونائٹڈ انڈیا ہوتا تو شاید پاکستان میں ایسا دیکھنے کو نہیں ملتا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کے اور انڈیا کے درمیان جو بڑی تنازع کشمیر ہے، کشمیر میں جتنے آئے روز مسلمان شہید ہوتے جا رہے ہیں، ان کی زندگیاں جہنم بنتی گئی ہے۔ اگر پارٹیشن نہ ہوتی، اگر یونائٹڈ انڈیا ہوتا تو شاید آج کشمیر کا مسئلہ بھی نہیں کریٹ ہوتا، اور کشمیری بھی اپنی زندگیاں سکون سے گزارتے تھے۔ اور ساتھ ساتھ پاکستان میں بھی جتنی بھی بدامنی ہے وہ بھی شاید نہ ہوتی، اور ہندو اور مسلمان اکٹھے رہ کر خوشحال اور پرامن زندگی گزارتے۔ اس کے علاوہ سب سے بڑی اور اہم بات ٹریڈ یونین یعنی سر جنگ اور وار آن ٹیرر، جس کے تحت انڈیا ہمیشہ انیشیل یعنی نیوٹرل رہا۔ اگر یونائٹڈ ہندوستان ہوتی تو شاید سوویت یونین سر جنگ میں بھی
پاکستان کے راستے استعمال نہ کرتے اور افغانیوں کی لاکھوں جانیں بچ جاتی، اور ساتھ ساتھ وار آن ٹیرر میں بھی امریکہ نے پاکستان اور افغانستان دونوں میں جنگی عزائم پلا کر لاکھوں لوگوں کی جانیں لی اور لاکھوں لوگ بے گھر ہو گئے۔ اگر یونائٹڈ انڈیا ہوتی تو شاید پاکستان یعنی یونائٹڈ انڈیا اور افغانستان میں کوئی دہشت گردی نہیں ہوتی، بلکہ ایک پرامن زندگی ہوتی، کیونکہ انڈیا ہمیشہ ہی الگ رہی۔ یہ ساتھ ساتھ مسلمان ہند اور ساتھ ساتھ مسلمان افغانستان ہمیشہ کے لیے جنگوں سے بچ جاتی، اور جتنی بھی جانے ان وار آن ٹیرر اور سلسلے میں چلی گئی شاید وہ بھی بچ جاتی۔ تو ناظرین، میری ویڈیو کا مطلب صرف مشاہدہ کرنا تھا کہ کیا ہوتا اگر یونائٹڈ انڈیا ہوتا۔ اگر ہم اب بھی اپنی زندگی کو خوشحال رکھتے ہیں تو کمیونل رائٹ کو ختم کرنا ہوگا، مذہب کے نام پر سیاست کو ختم کرنا ہوگا، اور ایک دوسرے کے ساتھ جو بھڑکاؤ بیانات ہے اور ان کی جو نفرت ہے وہ ختم کرنا ہوگا۔ جب جرمنی، امریکہ اور فرانس ایک دوسرے سے الگ ایک دوسرے کے ساتھ خوشحال زندگی اور فری تجارت کر سکتے ہیں تو ہم کیوں ایک دوسرے کے ساتھ نہیں کر سکتے ہیں؟ ہم اپنی مذہبی رجحانات اور مذہبی بھڑکاؤ بیانات کو ختم کر کے ایک خوشحال اور الگ زندگی گزارے۔ تو ناظرین، امید کرتا ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو اچھی لگی تو پلیز آپ میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ مزید انفارمیشن آپ کو جلد پہنچ جائے۔ شکریہ۔